أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بےبہا رزق پانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تجویز کردہ عمل. ایک صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا نے مجھ سے پیٹ پھیر لی. فرمایا، کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو تسبیح ہے فرشتوں اور مخلوق کی، جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے؟ جب صبح صادق طلوع ہو تو یہ تسبیح 100 بار پڑھا کرو، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ. دنیا تیرے پاس ذلیل ہو کر آئے گی. وہ شخص چلا گیا. کچھ مدت ٹھہر کر دوبارہ حاضر ہوا. عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا میرے پاس اس قصر سے آئی، میں حیران ہوں کہاں اٹھاؤں کہاں رکھوں.